अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें आपके सामने रखनी है, लेकिन उससे पहले अगर मुझे को बिठाकर पूछे कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला क्या है, मेरी नजर में इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला सच का ना होना है। बाकी सारी चीजें ठीक हो जाती हैं, इकोनॉमी ठीक हो जाती है, जंगे आप जीत जाते हैं, जंगे हार भी जाते हैं, दोबारा जीत जाते हैं, कौमें खड़ी हो जाती हैं। लेकिन सबसे बड़ा मसला इस मुल्क का झूठ का है। इस मुल्क के अंदर झूठ का राज है। इस मुल्क के अंदर झूठ बोला जाता है, झूठ दिखाया जाता है, झूठ पढ़ाया जाता है। हमारे सिलेबस झूठ के ऊपर है, हमारी पॉलिटिकल साइंस झूठ के ऊपर है, हमारे जो बैनुल अक़वामी ताल्लुकात पाकिस्तान के अंदर पढ़ाए जाते हैं, मैं तो उसका स्टूडेंट हूं, वो भी झूठ के ऊपर है। हमारी तारीख जो लिखी गई है वो झूठ के ऊपर है। इस मुल्क की जो बहुत सारी बुनियादें हैं वो झूठ के ऊपर रखी गई। झूठ बोला जाता, खोखला झूठ, यानी एक ऐसा झूठ बोला जाता है जिसके अंदर कोई 1% भी रियलिटी नहीं है, बल्कि झूठ दर झूठ अगली नस्ल तक बोला जाता है और उसी झूठ को मॉडिफाई किया जाता है, यानी कि अगली नस्ल को अलग तरह के तरीके से बोला जाएगा, पिछली नस्ल को पिछले सच और झूठ को मिलाकर फिर अलग से बोला जाएगा। तो सबसे बड़ा मसला इस मुल्क के अंदर झूठ का है। एक दफा इस मुल्क के अंदर से झूठ खत्म हो जाए, सब सच बोलना शुरू कर दे, अच्छा मैं कितासी ए होयासी, किसी को सजा ना दे, किसी को सजा ना दे, एक दफा सब सच बोल ले, उसके बाद इस मुल्क का सोल्यूशन निकल आएगा। उसके बाद पता चल जाएगा कि जनाब अफगानी क्यों हमसे आगे गए, बांग्लादेशी क्यों हमसे आगे, मलेशिया कैसे एशियन टाइगर बना, सिंगापुर कैसे हमसे आगे गया। ये सारी चीजें तब पता चलेंगी जब एक दफा कोई सच बोल ले कि इस मुल्क के अंदर हुआ क्या था, होता क्या रहा है और क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर। इसके अलावा कोई हल नहीं। लेकिन जिम्मेदारी किसके ऊपर ज्यादा आयद होती है, किसने सच बोलना है इस मुल्क के अंदर? इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान के साथियों का सच बोलना है। पाकिस्तान के जर्नलिस्टों के ऊपर यह जिम्मेदारी आयद होती है, जो देखें वो आवाम को दिखाएं, बोलें, बताएं, सच बोले, सच बोलकर आवाम को बताएं। मैं मेहदी हसन का एक इंटरव्यू देख रहा था, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं दुनिया के, मेरे फेवरेट भी हैं। उनसे एक दफा पूछा गया कि साफी का काम क्या है, तो उन्होंने कहा कि साफी का काम यह है कि अगर एक बंदा कह रहा है कि बाहर बारिश हो रही है और दूसरा कह रहा है कि बाहर बारिश नहीं हो रही, तो साफी का काम यह है कि खिड़की खोलकर दिखा दे कि बाहर मौसम कैसा है। तो साफी का काम वो खिड़की खोलना है, आवाम खुद ही वो मौसम देखकर अंदाजा लगा लेगी कि बारिश हो रही है, बारिश नहीं हो रही। लिहाजा साफी का काम है इस मुल्क के अंदर कि सच बोले। सिद्दीक जान साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट तरीन जर्नलिस्ट हैं, बहुत बड़ी आवाज है, उनकी एक मैसिव फॉलोइंग है, मिलियंस में उनकी फॉलोइंग है। उन्होंने एक पॉडकास्ट के अंदर हामिद मीर साहब से माजरत की है और उन्होंने कहा कि हामिद मीर साहब के हवाले से जो की गई वीडियोज हैं और जो ट्वीट्स हैं वो जाकर मैं डिलीट करूंगा। अब सिद्दीक जान अगेन अ वेरी बिग वॉइस, अ मैसिव वॉइस एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, जो कि रिजीम चेंज के बहुत बड़े क्रिटिक है और साथ साथ मियां नवाज शरीफ की जो कंप्रोमाइज्ड पॉलिटिक्स है उसके भी बहुत बड़े क्रिटिक है। सिद्दीक जान साहब क्या कह रहे हैं, क्यों माजरत कर रहे हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इसी हवाले से इमरान रियाज खान साहब के भी कुछ ट्वीट्स है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले एक लिस्ट चली है पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर और उस लिस्ट के अंदर पाकिस्तान के बहुत सारे साफियों के नाम है, जर्नलिस्टों के नाम है। अब मसला यही है कि बोलने नहीं दिया जाता, क्योंकि जब साफी बोलेगा तो सच बोलेगा, यानी आप अब खुला छोड़ दें, एक दफा बोलने दे, सबको डिबेट करने दे, इस मुआशरे के अंदर डिबेट ओपन कर दें, डिस्कशन करने दे, चले जो बकवास करता है उसे करने दे, जो झूठ बोलता है बोलने, एक दफा लेट द डिबेट बिगिंस। आई मीन एक दफा डिबेट शुरू तो करें, एक दफा बातचीत होना तो शुरू हो। जो ही कोई बातचीत करता है उसकी जुबान पकड़ ली जाती। अब जो लिस्ट चली है उसके अंदर 16 से 18 पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं। उनके बारे में खबर है कि उन्होंने काजी फाइज ईसा साहब ये जजेस के हवाले से जनाब उन्होंने कोई प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई है और ये एक इनकी जो बुनियादी तौर पर लीनिंग है वो एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ, ये खान की तरफ है बुनियादी तौर पर। और उसमें जो खबर चलाई गई है उसमें लिखा गया कि एनालिस्ट, तर्जुमान या फिर तजियाकार ये कह रहे हैं कि उन्होंने जो काजी फाइज ईसा साहब ये जजेस के हवाले से कैंपेन चलाई वो इसलिए चलाई ताकि एक मखसूस सियासी जमात को फायदा हो, या फिर जो इंतखाबात इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो फकी पाकिस्तानी आवाम को दे, जो फ्रॉड के ऊपर, अगेन एक झूठ के ऊपर, धौस धमकी के ऊपर मबनी इंतखाबात है, हम सब देख रहे हैं सोशल मीडिया पर। यानी इसके ऊपर मार धाड़ कर हमें गर्दन मरोड़ कर तो हमें कहा जा सकता है सब कुछ ठीक हो रहा है, लेकिन ठीक नहीं हो रहा। सबको नजर आ रहा है, सबको सब देख रहे हैं, लोगों की आंखें नहीं फूटी हुई, लोग देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। लेकिन बहरहाल उसके ऊपर जनाब बहुत सारे कहा गया कि जनाब इससे इलेक्शन का जो प्रोसेस है वो उससे मुतासिर होगा और काजी फाइज साहब के खिलाफ इंसाफियों ने कैंपेन चलाई है बुनियादी तौर पर। अब कैंपेन ये है कि इससे पहले आपको याद होगा कि नोटिफिकेशन एविएशन सेक्रेटरी का सामने आया, जहां पर यह कहा गया कि जजेस को बुनियादी तौर पर उनकी बेगमात और जजेस को चेक नहीं किया जाएगा एयरपोर्ट के ऊपर। ये लाकानूनियत नहीं है, ये कोई जंगल का राज नहीं है, ये कोई कंबोडिया नहीं, कंबोडिया के अंदर भी खालिबन नहीं होता होगा, ये कोई कंबोडिया नहीं है कि जजेस या फिर उनकी बेगमात को प्रोटोकॉल दिया जाए और उनकी चेकिंग ना हो। एक खबर आई और खबर रिपोर्ट हुई पाकिस्तान के अंदर, साफियों ने क्रिटिसाइज किया, तनकीद की, उन्होंने खुल के ऊपर इसके ऊपर आवाज उठाई। तो जुबान क्यों खींचनी है, यानी प्रोपेगेंडा क्या होता है, ये कोई प्रोपेगेंडा है। उन्होंने सवालात किए अपने काजी से, उन्होंने अपने जज से सवालात किए और ये वही काजी साहब हैं, काजी फाइज साहब हैं जो गाड़ी सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़ी करते थे और पैदल जाते थे और मेरे जैसा बंदा वीडियो बनाता था और कहता था वाह काजी साहब वाह, कमाल कर दिया कि एक जज पैदल जा रहा है, जज का तो प्रोटोकॉल होता है। और ये वही काजी साहब है जो कोर्ट हाथ में उठाकर खुद चलते थे। यानी ये काजी फाइज साहब आज उनकी जब तक स्टेटमेंट पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पे ना चले, टिकर्स ना चले, लाइव ट्रांसमिशन ना हो, तो काजी साहब को मजा ही नहीं आता, माजरत के साथ उन्हें मजा ही नहीं आता किसी भी समात का। तो ये बड़ी बुरी हालात है कि उन साफियों को
بدقسمتی سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ شاید FIA ان کے خلاف کارروائی کرے گا یا پھر کوئی اور ادارے کام کریں گے. اسد طور صاحب اس حوالے سے ایک ویلاگ کیا انہوں نے, اور اسد طور صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے جو لسٹ چلائی گئی ہے پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر, اس کے پیچھے پاور کوریڈورز ہے, اور پاور کوریڈورز یہ چلوا رہے ہیں, اور پاور کوریڈورز اصل میں قاضی فائز صاحب کے حوالے سے کیمپین چلوانا چاہ رہے ہیں. انہوں نے ساتھ یہ بھی سوال پوچھا ہے, میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے, نہ ہی میرے پاس ایسی کوئی انفارمیشن ہے, نہ ہی میرے پاس خبر ہے, میں تو ایک نالائق سا طالب علم ہوں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ قاضی فائز صاحب آخر پاور کوریڈورز کے اتنے فیوریٹ کیوں ہیں, اچانک سے اتنے فیوریٹ کیوں ہو گئے. اس سے پہلے قاضی فائز صاحب نے یہ بھی, بلکہ اسد طور صاحب نے یہ خبر دی تھی کہ سپریم کورٹ کے اندر چند ایک رپورٹر ہیں جنہیں آنکھ ماری جاتی ہے, دلاسا دیا جاتا ہے, جنہیں سموسے کھلائے جاتے ہیں, اور سموسے اور گفٹ لے کر جناب وہ قاضی فائز صاحب کا موڈ کمیونیکیٹ کرتے ہیں کہ قاضی فائز صاحب کا موڈ یہ ہے, موسم سہانا ہے, موڈ ایسا ہے, موڈ ویسا ہے. تو یہ ایک خبر ہے جو کہ اگین بڑی عجیب و غریب سی خبر ہے کہ اس ملک کے اندر بولنے نہیں دیا جاتا, سچ تو بڑی دور کی بات ہے. اب آتے ہیں جی صدیق جان صاحب کی خبر کہ صدیق جان صاحب نے جو معذرت کی ہے وہ کیوں کی ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. لیکن صدیق جان اگین a very big critique of regime change and a very big critique of میاں نواز شریف compromise politics. Why compromise politics؟ اس کا جواب عمران ریاض خان صاحب کے کچھ ٹویٹس کے اندر موجود ہے, میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, مختصراً آپ کو سمجھ آ جائے گا. عمران ریاض خان صاحب ٹویٹ کرتے ہیں کہ نواز شریف عمر کے اس آخری حصے میں جس طرح کا الیکشن لڑ رہے ہیں اسے 40 سال سے زائد سیاست کرنے والے کسی بھی سیاستدان کا بدترین انجام ہی کہا جا سکتا ہے. یہ الیکشن نواز شریف کی سیاست کے منہ پر ایسی کالک ملے گا جس کی سیاہی سے تاریخ کی کتابوں کے کئی باب لکھے جائیں گے, عبرتناک. یعنی میاں نواز شریف جس طرح کے لاڈلے پن کے انتخابات اور پروٹوکول کے ساتھ جیت رہا ہے یا انتخابات کو لے کر جا رہا ہے, جس طریقے سے وہ پاکستان کے اندر آئے اور جس طریقے سے کمپرومائز ہوئے, یہ اگین ہم سب کا بہت بڑا لاس ہے, یہ ہم سب کا بہت بڑا نقصان ہے کہ پاکستان کا ایک سینئر ترین پولیٹیشین عمر کے اس حصے میں بھی آ کر کمپرومائز ہو گیا, جھک گیا. یعنی میاں نواز شریف صاحب کو بتانا چاہیے سچ, قوم سے مخاطب ہونا چاہیے, انہیں کھل کر بتانا چاہیے کہ اس ملک کے اندر یہ اتارا وہ اتارا, میرا یہ بازم روڑتا رہا وہ بازم روڑتا رہا, مجھے یہ دھمکیاں دیتا رہا وہ دھمکیاں دیتا رہا. چاہے عمران خان کے بارے میں بات چیت ہو یا کسی کے بارے میں بات چیت ہو, میاں صاحب کو بتانا چاہیے, لیکن بتایا نہیں جاتا. بتایا اس لیے نہیں جاتا کہ ایک دفعہ پھر سیٹ لینی ہے, ایک دفعہ پھر کرسی پہ بیٹھ کے چوٹے لینے, عجیب ہے. اس کے بعد ٹویٹ کرتے ہیں عمران ریاض خان صاحب, ذوالفقار علی بھٹو لاڈلے سے لیڈر بنا اور شہید ہو کر پاکستانی سیاسی تاریخ میں زندہ رہ گیا, مگر نواز شریف لاڈلے سے لیڈر بننے کے تمام مواقع گوا کر ایک دفعہ پھر لاڈلا بن گیا ہے. اس سے زیادہ عبرتناک سیاسی موت ہو ہی نہیں سکتی. یہ عمران ریاض خان بات چیت کرے. صدیق جان کا تجزیہ جب آپ سنتے ہیں تو صدیق جان یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کو اس کی عزت نفس کو مجروح کیا جا رہا ہے. میاں نواز شریف کو بتایا جا رہا ہے کہ جو تمہارا ایک بہت بڑا پولیٹیکل کیریئر تھا جو کہ جنریشنز کے اوپر محیط ہے, اصل میں اس کی ورتھ یہ ہے کہ آج بھی آپ نے لاڈلا بننا ہے, آج بھی آپ نے آنکھ کے اشارے کو دیکھنا ہے, آج بھی آپ نے پروٹوکول اگر لینا ہے تو پھر چٹکی کہیں سے بجے گی, اسی کے اوپر پروٹوکول ہوگا. تو صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب حامد میر صاحب کے حوالے سے جو بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حامد میر صاحب کے حوالے سے ان سے سوال پوچھا گیا, سچ نیوز کی ایک پوڈ کاسٹ تھی, ان سے پوچھا گیا کہ حامد میر صاحب کے حوالے سے آپ ویڈیو کر رہے ہیں, آپ ٹویٹ کر رہے ہیں. تو صدیق جان صاحب نے کہا کہ حامد میر صاحب کے حوالے سے میں نے کافی ساری ویڈیوز کی اور کافی سارے ٹویٹس کیے اور ان سے بہت سارے اختلافات کیے, لیکن ان اختلافات کا جو طریقہ کار ہے وہ ٹھیک ہو سکتا تھا. یعنی صدیق جان کا یہ کہنا کہ میں بہت زیادہ تلخ ہوا, اس کے اوپر میں معذرت کرتا ہوں, اس کے اوپر میں معافی چاہتا ہوں کہ میرے الفاظ کے اندر تلخی زیادہ تھی. لیکن وہ تلخی کیوں تھی؟ کیونکہ اگین صدیق جان واز اے کریٹیک آف کمپرومائزڈ پولیٹکس, کہ سچ بولو بھائی, کہ سچ بول کر بتاؤ. حامد میر جیسے کیلیبر کے بندے کو سچ بولنا چاہیے, کیونکہ حامد میر صاحب ہی تاریخ کے یعنی شاہد ہیں. انہوں نے جو 1971 کے اوپر ویلاگ کیا, آپ جا کر دیکھیں, چیخیں نکل آتی ہیں کہ کیسی کیسی سچائی ہے جس تک ہم نہیں پہنچ سکے یا اتنا زیادہ نہیں پڑھ سکے. صدیق جان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ حامد میر صاحب جس طرح جا کر بلوچیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, اس کے پیچھے کوئی بیکنگ نہیں ہے, اس کے پیچھے کسی کی تھپکی نہیں ہے, بلکہ میر صاحب خود گئے, چونکہ میر صاحب اس کاز کو بڑا سیریس لے لیتے ہیں, بڑا سنجیدگی سے لیتے ہیں اور اس کے پیچھے جا کر کھڑے ہوئے ہیں. میر صاحب کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی جہاں پر پولیس والے کے سامنے وہ کھڑے ہیں اور پولیس والے کو وہ خوب یعنی بتا رہے ہیں اسے کہ جرنلسٹ کیا ہوتا ہے, حقائق کیا ہوتے ہیں, فیکٹس کیا ہوتے ہیں. کیونکہ پولیس والے نے ان کے ساتھ بدتمیزی کی تھی لیکن اسے فرق نہیں پڑا, بعد میں پولیس نے معذرت کی ہے. تو صدیق جان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میر صاحب جو بلوچوں کے ساتھ جا کر کھڑے ہوئے ہیں, مظلوم کے ساتھ جا کر جو کھڑے ہوئے ہیں, یہ ان کا ایک ایسا کام ہے کہ جو ان کی تمام تر ماضی کی جو پالیٹکس ہے, پولیٹیکل کمنٹری ہے, اس کے اوپر بھاری ہے. لہٰذا وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کے ٹویٹ بھی ڈیلیٹ کروں گا اور ان کے حوالے سے ویڈیوز بھی ڈیلیٹ کروں گا. اب ذمہ داری زیادہ عائد ہوتی ہے حامد میر صاحب کے اوپر کہ میر صاحب, صدیق جان ایک ینگ جرنلسٹ ہے, ایک نوجوان جرنلسٹ ہے, نوجوان آواز ہے. اگر وہ ان سے معذرت کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جو ملینز میں فالوئنگ ہے وہ بھی ان سے معذرت کر رہی ہے. لہٰذا میر صاحب کا یہ کام ہے کہ سچ بولیں, سچ بول کر بتائیں کہ میر صاحب کو کن کن چیزوں کا پتہ ہے اور کون کون سے حقائق میر صاحب جانتے ہیں لیکن وہ سامنے نہیں لائے. یہ میر صاحب کے اوپر بھی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. شیر افضل مروت کی ویڈیوز وائرل ہیں سوشل میڈیا پر, اور مروت ایک دفعہ پھر بلوچیوں کے پاس جا کر پہنچے ہیں اور شیر افضل مروت نے وہاں پر مارنگ بلوچ جو نوجوان خاتون ہے, پڑھے لکھے, ڈاکٹر ہے, بڑی کانفیڈنٹ ہے, دلیر ہے, بہادر ہے, ٹکرا جاتی ہے, کھڑی ہو گئی ہے بلوچیوں کے لیے اور عذاب بن گئی ہے, درد سر بن گئی ہے, مصیبت بن گئی ہے. یہ جو سردی ہے, یہ سردی کو اس نے اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں پھینکا ہوا کھڑی ہے,
آج بھی کھڑی ہے. مہارنگ بلوچ سے انہوں نے ملاقات کی ہے, اور ملاقات کے بعد شیر افضل مروت نے خود بڑا کھل کر یہ کہا کہ میں نے عمران خان صاحب سے اس حوالے سے بات چیت ہوئی, اور خان صاحب نے کہا کہ جناب آپ جا کر ان سے ملیں اور ان سے کہیں کہ ہم ان کی کیا لیگل اسسٹنس کر سکتے ہیں, کیا ہم ان کو لیگلی کیا مدد کر سکتے ہیں. عمران خان جیل کے اندر سے یہ کہہ رہا ہے کہ مہارنگ بلوچ کے ساتھ, بلوچوں کے ساتھ جا کر کھڑے ہو. مریم نواز شریف بھی بلوچوں کے پاس گئی تھی, اس وقت گئی تھی, چوکڑی مار کر وہاں پر بیٹھی تھی. آج مریم نواز شریف نہیں بول رہی. یہ وہ جھوٹ ہے جو اس ملک کے ساتھ بولا جاتا ہے. خیر رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.